अल्लाह अकबर। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मोमिन की ये शान है कि जब वो गुनाह कर बैठे तो वो यूं महसूस करता है जिस तरह पहाड़ तले आ गया है। ये उसकी कैफियत है कि गुनाह करने के बाद, नाफरमानी करने के बाद उसका दिल लरज उठता है। वह कुलूबुहुम वजला, उनके दिल खौफ खुदा से लरजने लग जाते हैं कि हमसे ये गुनाह क्यों सरजद हो गया, ये तो अल्लाह की नाराजगी का सबब है। तो हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद फरमाते हैं यूं महसूस करते हैं जिस तरह पहाड़ तले आ गया है और पहाड़ अभी गिर जाएगा और उन्हें कुचल देगा। तो वो जल्दी जल्दी तलाफी करते हैं, तौबा करते हैं, रुजू इल्लाह करते हैं ताकि हमारा गुनाह माफ हो जाए। और मुनाफिक की मिसाल भी बयान की गई। जब वो गुनाह करता है तो यूं महसूस करता है जैसे बदन पे मक्खी बैठी थी, हल्के इशारे से उड़ा दी। सवेर से लेकर शाम तक कितनी बार हम अपने बदन पे बैठी मक्खियां उड़ा देते हैं और हमें शाम को याद भी नहीं होता कि ये अमल हमने कितनी बार किया है। मैं और आप अपने अंदर उतर करके देख सकते हैं हमारी कैफियत बातिन क्या है। नमाजें छोड़ी, झूठ बोला, गिबत की, चुगली की, किसी का दिल दुखाया, किसी को तकलीफ दी, गाली गलोच किया, सब्बो शतम किया, सवेर से शाम तक क्या क्या गुनाह किए। कभी ख्याल भटके, कभी सोचें आवारा हुई, कभी निगाहों ने बदकारियां की, कभी जुबान ने जुर्म किए और शाम को हमें याद भी नहीं होता कि आज हमने क्या क्या जराइम किए, आज हमने क्या क्या गुनाह किए। अगर हमारी ये कैफियत है तो ये अमली निफाक है कि बदन पे मक्खी बैठी और उड़ा दी। और अगर हमारी कैफियत ये है कि गुनाह के बाद ये महसूस होता है कि हम पहाड़ तले आ गए और अल्लाह की नाराजगी हमने मूल ले ली और जल्दी जल्दी तौबा करके रुजू करने की जानिब बढ़ते हैं, तो फिर मुबारक हो। नहीं तो मुझे और आपको अपना मुहासबा करना चाहिए। हमारे दिलों पर जंग चढ़ गए हैं और हमारी कैफियत ये हो गई है कि गुनाह करने के बाद भी हम डटे रहते हैं। जबकि जिंदगी असहाबे रसूल की देखिए उनसे भी कभी कोई खता सरजद हो जाती तो वो फौरन उस गुनाह की तलाफी के लिए हुजूर की बारगाह में हाजिर हो जाते। हजरत अबू लुबाबा रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने आप को मस्जिद नबवी के सुतून के साथ बंधवा दिया और कहा कि जब तक मेरी माफी नहीं होगी तब तक अपने आप को खलवाऊंगा नहीं। और फिर जब उनकी बख्शिश का ऐलान हुआ तो फिर हुजूर के हाथों से अपने आप को उन्होंने खलवाया। एक खातून हुजूर की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझसे बदकारी सरजद हो गई है और मेरे पेट में बच्चा है और मैं चाहती हूं कि आखिरत की सजा की बजाय दुनिया के ऊपर इसकी सजा मुझे दे दी जाए ताकि मैं पाक हो जाऊं और साफ हो जाऊं, क्योंकि आखिरत की सजाएं बहुत सख्त है। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने जिब्रील अमीन से एक दिन पूछा था मुझे जहन्नम के अजाबों का जिक्र सुनाओ। तो अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे हल्का अजाब, अखफ़ुल अजाब, हल्का तरीन अजाब ये है कि जहन्नुमी के पाँव में आग के जूते रखे जाएंगे। बाकी उसके पूरे बदन पे आग नहीं होगी, सिर्फ आग के जूते उसको पहनाए जाएंगे। लेकिन उसकी हिद्दत, गर्मी और शिद्दत इतनी होगी, यगली मिनहुमा दमागुहु, उसकी शिद्दत से उसका दिमाग पिघल कर नाक और कानों के जरिए से बाहर आना शुरू हो जाएगा। ये सबसे हल्के अजाब की कैफियत है। और जो अजाब सख्त हैं, अलियाज़ बिल्लाह, अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है सुम्मा ला यमूतु फीहा वला यहया, उस बड़े अजाब का जिक्र किया जो जहन्नमियों को दिया जाएगा। फरमाया उस अजाब की कैफियत ये होगी बंदा ना जिएगा ना मरेगा। जिएगा इसलिए नहीं कि आगे और पीछे, दाएं और बाएं आग ही आग होगी, तो उस आग में जीना को जीना तो नहीं होगा। और मरेगा इसलिए नहीं कि मौत को मौत आ चुकी होगी। जन्नत में जन्नतियों को एक ही डर और खदशा होगा कहीं मौत ना आ जाए, और जहन्नमियों को एक ही उम्मीद होगी कहीं मौत आ जाए और जान छूट जाए। अल्लाह ताला मेंढे की शक्ल में मौत को लाएगा और मौत को ज़बह किया जाएगा। जन्नती जन्नत से और जहन्नमी जहन्नम से देख रहे होंगे। जब मौत को ज़बह कर दिया जाएगा, अब मौत नहीं है, तो जन्नती इतने खुश हो जाएंगे कि अगर मौत को मौत ना आई होती तो ये खुशी से मर जाते। और जहन्नमी इतने मायूस, दुखी और परेशान होंगे कि अगर मौत को मौत ना आई होती तो ये सदमे से मर जाते।
تو وہ کتنا سخت عذاب ہوگا. اللہ یاز باللہ کے ہلکے ترین عذاب کی کیفیت یہ ہے کہ پاؤں میں آگ کا جوتا اور دماغ پگھل کے ناک اور کانوں کے راستے سے باہر آ جائے. تو اس نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے اوپر حد جاری کر دیجئے. اور اس نے کہا کہ میرے پیٹ میں جو ہے وہ بچہ ہے. اللہ کے محبوب علیہ السلام نے فرمایا جاؤ جب بچہ پیدا ہو تو پھر آنا. وہ چلی گئی. تو جب بچہ پیدا ہوا تو گود میں اٹھائے پھر حضور کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کی یا رسول اللہ یہ ہے بچہ جو میں نے گناہ کیا تھا، بدکاری کی تھی، آج یہ اس کی نشانی ہے. تو اللہ کے محبوب علیہ السلام نے فرمایا کہ اسے لے جاؤ اور اسے دودھ پلاؤ، اور جب یہ کچھ کھانے پینے لگ جائے گا تو پھر آنا. تو تھوڑی دیر کے بعد، کچھ دنوں کے بعد وہ دوبارہ حاضر ہوئی اور اس نے اس بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا دیا ہوا تھا اور عرض کی یا رسول اللہ دیکھ لیجئے اب یہ روٹی کھانے لگ گیا ہے. اللہ اکبر. تو اللہ کے محبوب نے فرمایا انہیں لے جاؤ اور جا کے انہیں سنگسار کر دو. اس کی یہ حد بنتی تھی، اس کو سنگسار کیا اور اس نے خود یہ سزا اپنے لیے قبول کی. مائز ابن مالک اسلمی عرض کی یا رسول اللہ طہرنی، مجھے پاک کر دیجئے. میرے حضور نے فرمایا جاؤ اللہ سے معافی مانگو. وہ گئے اور معافی مانگی. بے چینی اتنی تھی پھر آ گئے اور عرض کی طہرنی یا رسول اللہ، حضور مجھے پاک کر دیجئے. فرمایا جاؤ اللہ سے معافی مانگو. وہ گئے، معافی مانگی، پھر پلٹ آئے. تیسری مرتبہ، چوتھی مرتبہ آقا کریم نے فرمایا فیما اطہرک، تمہیں کہا اللہ سے معافی مانگو، کریم ہے معاف کر دے گا، تم پھر پلٹ آتے ہو، تمہیں کس جرم سے پاک کروں؟ قال من الزنا، عرض کی مجھ سے بدکاری ہو گئی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ دنیا پر فارغ ہو جاؤں. حضور نے فرمایا کہ اس کا توازن عقلی تو ٹھیک ہے. عرض کی حضور صحیح الحواس ہے. کہا کہ یہ نشے میں تو نہیں کہہ رہا، کسی نے اٹھ کے منہ سونگا. کہا حضور ایسی بات بھی نہیں ہے. فرمایا تم سوچ لو کیا کہہ رہے ہو. کہا حضور جو میں کہہ رہا ہوں وہ سچ کہہ رہا ہوں، مجھ سے گناہ سرزد ہو گیا اور میں چاہتا ہوں کہ دنیا پر ہی فارغ ہو جاؤں. اللہ کے محبوب علیہ السلام نے فرمایا کہ انہیں سنگسار کر دو. مائز ابن مالک اسلمی کو سنگسار کر دیا گیا. جب ان کا جنازہ اٹھا تو حضور بھی جنازے کے جلوس میں تھے. کسی کی زبان سے نکلا لو مائز نے گناہ کیا تھا. بس یہ بات سننے کی دیر تھی، اللہ کے محبوب کے چہرے پہ جلال آ گیا. فرمایا خبردار اگر کسی نے میرے مائز پہ بات کی. میرے مائز نے ایسی سچی توبہ کی ہے اگر روئے زمین کے تمام مسلمانوں میں بانٹ دی جائے لکفاہم، سب کی مغفرت ہو جائے. کہ انہوں نے اپنے آپ کو خود پیش کیا ہے. اب مائز ابن مالک کا جنازہ اللہ کے رسول نے خود پڑھایا، بلکہ مسلم کتاب الحدود میں ہے کہ ان کے جنازے کے دوسرے دن یا تیسرے دن حضور ان کے ہاں تشریف لے گئے. اور جب آقا گئے وہم جلوسن، تو لوگ وہاں بیٹھے ہوئے تھے. تو میرے آقا نے فرمایا استغفروا لمائز، مائز کے لیے بخشش اور مغفرت کی دعا کر. تو یہ بات ذہن نشین کیجئے کہ یہ وہ لوگ تھے کہ جن سے کبھی کوئی گناہ سرزد ہو جاتا تو وہ جلد توبہ کرتے، اور اس کی بڑی سے بڑی حد اور سزا بھی ہوتی تو وہ بھی کاٹنے کے لیے تیار ہو جاتے. میں اور آپ دیکھیں کہ ہماری زندگی میں اگر گناہ ہیں اور ہمیں سچی توبہ کی توفیق بھی نصیب نہیں ہے تو پھر ہم سوچ لیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. دیکھیے اللہ دلوں کے بھید جانتا ہے. سچی توبہ یہ ہے کہ جو کیے پر ندامت ہو اور آئندہ نہ کرنے کا عزم مصمم ہو، پکا ارادہ ہو کہ یہ گناہ زندگی میں دوبارہ نہیں کروں گا. الگ بات ہے کہ پھر دوبارہ اس سے سرزد ہو جائے، لیکن جب وہ توبہ کر رہا ہو تو اس وقت اس کا پختہ عزم ہو اور اس کے دل کے کسی گوشے میں نہ ہو کہ چلو میں توبہ کر لیتا ہوں اور پھر ہو گیا تو پھر کر لوں گا. پکا عزم ہو کہ دوبارہ یہ گناہ نہیں کروں گا. اور اگر زبان سے توبہ توبہ کر رہا ہو اور دل میں ہو کہ ٹھیک ہے یہ تو صبح بھی مجھ سے عمل بد سرزد ہونا ہے، تو اللہ تعالیٰ سے یہ مذاق کرنے والی بات ہے. اور اللہ تعالیٰ سے جو مذاق کرتا ہے وہ کہاں کھڑا ہے وہ خود سوچ لے. وہ کیا کسی نے کہا تھا کہ توبہ کی پھر توبہ کی پھر توبہ کر کے توڑ دی، میری اس توبہ پہ توبہ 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 کر اٹھی. تو ایسی توبہ نہیں ہے کہ جو رسماً کسی مجلس میں چلے گئے، کسی اجتماع میں چلے گئے تو سب لوگوں نے توبہ توبہ کی تو وہ بھی توبہ توبہ کرتا رہا،
لیکن اس کا عزم مصمم پختہ ارادہ نہیں تھا گناہوں کو چھوڑنے کا، تو یہ توبہ نہیں، یہ مذاق ہے۔ اس لیے اللہ کے حضور سچی توبہ یہ ہے کہ ما قبل کے گناہوں سے ندامت پیدا ہو جائے اور سچے دل سے ارادہ کیا جائے، پختہ عزم کیا جائے کہ دوبارہ میں یہ گناہ نہیں کروں گا۔ یہ الگ بات ہے کچھ عرصے بعد اس سے پھر سرزد ہو جائے، پھر وہ گناہ ہو جائے، تو پھر وہ پکی توبہ کرے، تو 100 بار بھی گناہ کرے گا، 100 بار بھی توبہ کرے گا، اللہ 100 بار قبول کرے گا۔ لیکن اندت توبہ اس کا عزم مصمم ہونا چاہیے، اس کا عزم پختہ ہونا چاہیے۔ محض لفظوں سے توبہ توبہ پکارنا اور دل توبہ نہ کر رہا ہو اور دل عزم مصمم نہ رکھتا ہو تو یہ توبہ نہیں ہے۔ اس لیے سچی توبہ اللہ کے حضور اپنے گناہوں کی پیش کرنی، یہ اہل ایمان کا طریقہ ہے۔